عزتِ غم سے آشنا ہو کر اپنے محبوب سے جدا ہو کر لذتِ غم سے آشنا ہو کر اپنے محبوب سے جدا ہو کر جب کوئی ستارہ ٹوٹ جائے گا جب کوئی ستارہ ٹوٹ جائے گا تم کو یہ عمران یاد آئے گا سے بلائے گا تم کو یہ بلاول یاد آئے گا اڑے جام شروع دے گا جتے بیٹھو ہیں ورسٹی سندھ دے دلدار تنجے دگن تے کا سفید کپڑن سائندی کوندی او افسران جی ٹولے دی رانی سی اداس کیندی دے اسو تو کہ فکر ہند گائی ہے یار پرانے گانے جام شورے جو سو پتھر تھی وجے ہتاں جا سفیدا تھا گھائے ہوجن ہتاں موتی جو کدیوں چمیلی جو کدیوں مکڑ ایک گل مور سندس ٹوٹلے میں ہڑوں کیڑی نے سونی ہے تھا سوبیا ہوتے پینے بابن کی آسابیاں ڈسن جو اصا کے شرم ہوتی ہاتھ جا نظر سے ٹھڑو تھی وجے ہاں دل تا کچھ کرو تھی ہاں یہ ڈٹے جا پتر اصا ویٹا وڈا وڈا کھڑے وا مگر وہ دھاڑا ہنے تھی ملن تھی مگر وہ دھاڑا ہنے تھی ملن تھی پوے تھی نسل کجا مرکنی موہانی چھوکری سورن وینٹریکلس آریکلس وچما سدو سائنس وینوسس تے ہتھی ہوجے مروڑے چلے تھی ویل سو ہٹ گیا کجا ہر روز نئے ڈھنگ سا تے جا کرگے درد اوکھی رہ چلے تھی ماشاء اللہ ڈاڑن ڈاڑن جا کے چھکا چھڑایو ونے ان کے بیٹیوں تا بھلا کیسا بیٹیوں جے تا بیٹیوں خدا سا تا کفر تے ونے اے ورستی واہ واہ استاد کمال